آج اڈلٹری چلا گیا. ارے بھیا پھر اس کو آپ کرمنل کیسا لگاتے, کرمنلائزیشن کیسا کرتے اس کو آپ؟ اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے آرڈیننس, یہ دھیان بٹاؤ ٹیکنیک ہے بی جے پی کی, کیونکہ رفائل سے لوگوں کی نظریں ہٹانے کے لیے ٹرپل طلاق, مہل چوکسی کے سے نظر ہٹانے کے لیے ٹرپل طلاق, پیٹرول 90 روپے ہو گیا ٹرپل طلاق, کرپشن کا سکینڈل چپک گیا ٹرپل طلاق, راجستھان میں نیا ڈوب گئی ٹرپل طلاق, مدھیہ پردیش میں پاؤں لڑک رہے ہیں ٹرپل طلاق. تو یہ ہر اعتبار سے غلط ہے, اور سپریم کورٹ نے ٹرپل طلاق کو انکانسٹیٹیوشنل نہیں قرار دیا.